सोने का हार, बड़ा ही कीमती सोने का हार पड़ा हुआ मिला। उसने उस हार को उठाया और देखकर बड़ा खुश हुआ कि ये हार तो बड़ा कीमती लग रहा होगा, मैं बहुत अमीर हो जाऊंगा अगर ये हार मैं बाजार में जाकर बेचूंगा। तो एक गरीब आदमी था, बहुत ही गरीब था। इतना गरीब था कि उसके घर पे खाने के फाके हो रही थी। अकेला रहता था वो घर पर, कोई काम नहीं मिल पा रहा था। कई दिन से भूखा था, प्यासा था, फाके कर रहा था कई दिन से। और एक दिन एक परेशान होकर एक रास्ते से गुज़र कर जा रहा था, तो उसको रास्ते में एक सोने का हार, बड़ा ही कीमती सोने का हार पड़ा हुआ मिला। उसने उस हार को उठाया और देखकर बड़ा खुश हुआ कि ये हार तो बड़ा कीमती लग रहा है, अगर इस हार को मैं बेचूंगा तो ये तो बाज़ार में बड़ा कीमत का बिकेगा, ये तो इतनी कीमत का बिकेगा कि मैं तो मालदार हो जाऊंगा, मैं करोड़पति हो जाऊंगा, मैं बहुत अमीर हो जाऊंगा अगर ये हार मैं बाज़ार में जाकर बेचूंगा। वो बड़ा खुश हुआ, अल्लाह का शुक्र अदा किया। और दोस्तों, आपको बताते चलें कि ये शख्स बड़ा ही नेक था, बड़ा नेक आदमी था, अल्लाह वाला था, अल्लाह की इबादत किया करता था। इसने वो हार उठा लिया और हार लेकर ये मार्केट में गया। तो जाकर के सोने की दुकान पर उसके रेट लिए कि ये हार कितने का बिकेगा। तो जब बताया उस सामने वाले ने कि ये हार तो बड़ा ही कीमती है, बड़ा नायाब हार है, ये बड़ा महंगा बिकेगा, तो वो कहने लगा ठीक है, आज ये हार मुझको दे दीजिए, कल ये हार मैं आपके पास बेचने आऊँगा, कल आप इस हार को ले लेना और इसकी कीमत मुझे दे देना। फ़िलहाल वो हार लेकर वो अपने घर पर आ जाता है। वो अपने घर पर उस हार को अपनी झोपड़ी में एक बहुत सेफ जगह पर छुपा कर रख देता है और उस हार को वो देखने लगता है। वो यही कश्मकश में था कि उसके घर के बाहर से आवाज़ आती है, कोई बुज़ुर्ग इंसान है, कोई बूढ़ा इंसान है, वो कह रहा है कि मेरा हार गुम गया है, क्या किसी ने देखा था मेरा हार? मेरा हार खो गया है, क्या किसी को मेरा हार मिला था? वो ढूंढ रहा था, उसकी आवाज़ से बड़ा परेशान लग रहा था, ऐसा लग रहा था कि जैसे वो रो रहा है, बड़ा ही परेशान सा लग रहा था। तो उस आदमी ने, इस गरीब आदमी ने जिसको ये हार मिला था, इसने जब उस बुज़ुर्ग की आवाज़ सुनी तो ये सोच में पड़ गया, ये कश्मकश में पड़ गया कि अब मैं क्या करूं? अगर हार छुपा कर रखता हूं तो अल्लाह की बारगाह में गुनहगार होऊंगा, अल्लाह की बारगाह में पकड़ा जाऊंगा, दिन क़यामत के मेरा क्या हश्र होगा। और अगर दे देता हूँ अगर उस हार को वापस दे देता हूँ इन बुज़ुर्ग को, तो जो मुझे कीमत मिलने वाली है वो कीमत नहीं मिलेगी। उधर फिर बुज़ुर्ग फिर से कहते हैं कि क्या किसी को मेरा हार मिला है? मेरा हार मुझे दे दीजिए, मैं बहुत परेशान हूँ। जब इस शख्स ने ये बात सुनी तो ये शख्स दौड़ा दौड़ा गया, वो हार निकाला और वो हार ले जा कर के उन बुज़ुर्ग से कहने लगा, बुज़ुर्ग ये बताइए क्या यही आपका हार है? तो वो बुज़ुर्ग इंसान कहने लगे, हाँ हाँ, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हो। वो देखकर खुश हो गए, हाँ हाँ, यही मेरा हार है हाँ हाँ, यही मेरा हार है। बुज़ुर्ग खुश हो गए और कहने लगे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के ज़माने में भला ऐसे इंसान कहाँ हैं जो किसी का कोई माल मिल जाए तो वो उसको वापस कर दे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वो बुज़ुर्ग कहने लगे, आप इस हार के बदले में मुझसे कुछ कीमत ले लीजिए, कुछ माल ले लीजिए, मैं आपको देने के लिए तैयार हूँ। और वो कुछ माल, कुछ पैसे निकाल करके अपने हाथ जेब से उस शख्स को, गरीब आदमी को देने लगे। ये 3 दिन से भूखा प्यासा था, 3 दिन से फाके कर रहा था, इसको खाने को कुछ 3 दिन से नहीं मिला था। जिस इंसान को, आप यकीन मानो, जिस इंसान को 3 दिन से कुछ खाने के लिए ना मिला हो, अगर उस इंसान को कुछ भी खाने के लिए पैसे मिलें तो क्या वो नहीं लेगा? हर कोई ले लेगा। आखिर 3 दिन से भूखा है और वो भी बिल्कुल जायज़ पैसे मिल रहे थे क्योंकि उसने उसका हार वापस किया था, तो वो जो पैसे दे रहा तो वो जायज़ थे। लेकिन इस शख्स ने कहा, बुज़ुर्ग आदमी, आप ये पैसे रख लीजिए, मैं ये पैसे नहीं ले सकता। एक तो आपका हार गुमा था और आपका ही माल था, मैंने आपको वापस कर दिया, तो ऐसा कौन सा बड़ा एहसान कर दिया मैंने आपके ऊपर? आपकी ही तो चीज़ वापस करी है। ये कहते हुए वो आदमी कहने लगा कि ये माल मुझ पे जायज़ नहीं है, हालांकि आप अपनी मर्ज़ी से दे रहे हैं, लेकिन मैं नहीं ले सकता क्योंकि इस हार की वजह से आप बहुत परेशान हुए हैं, आप बहुत ही गमज़दा हुए हैं इस हार की वजह से, जिसकी वजह से मैं ये माल आपसे नहीं ले सकता। वो बुज़ुर्ग उसके बाद इस शख्स को दुआएं देते हुए वो हार लेकर वहाँ से चले जाते हैं। और बाद में दोस्तों पता लगता है कि वो बुज़ुर्ग यहाँ पर
کسی کام سے آئے ہوئے تھے، یعنی کہ اس ملک میں کسی کام سے آئے ہوئے تھے، وہ وہاں سے اپنے ملک واپس لوٹ جاتے ہیں، اپنے ملک روانہ ہو جاتے ہیں دوستوں، اور اپنے ملک جانے کے بعد وہ وہاں پر جا کر تو بہت ہی دعائیں کرتے ہیں اس شخص کے لیے، سب سے دعائیں کرواتے ہیں، بڑا نیک آدمی تھا، بڑا ہی اللہ والا تھا، اس نے میرے سے پیسے تک نہیں لیے۔ ادھر دوستوں اس غریب آدمی کو ایک دن اسی ملک میں جب یہ بہت پریشان ہو گیا، غریبی سے تنگ آ گیا، تو اس نے سوچا دوسرے ملک جاؤں، شاید وہاں کچھ کام وام مل جائے، تو یہ سمندر کے راستے سے ایک کشتی پر بیٹھ کر دوسرے ملک جانے لگا۔ جب دوسرے ملک جانے لگا تو دوستوں جب یہ 20 سمندر میں تھا تو 20 سمندر میں طوفان آ جاتا ہے، طوفان کی وجہ سے جو اس کی تختی میں لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں سارے کے سارے لوگ ڈوب جاتے ہیں، ایک پٹلا ایک تختہ صرف باقی بچتا ہے جس پر یہ بیٹھ جاتا ہے، اور وہ تختہ دوستوں اللہ کی رحمت سے ڈوبتا نہیں ہے، کیونکہ جس انسان کو اللہ تبارک و تعالی بچائے رکھتا ہے، چاہے وہ ایک سوئی کی ہی نوک کیوں نہ ہو، وہ اس کو بچا لیتا ہے۔ یہ شخص اس تختے پہ بیٹھے بیٹھے ہی سمندر کے کنارے لگ جاتا ہے اور اس ملک پہنچ جاتا ہے۔ جب اس ملک میں پہنچتا ہے تو وہاں پر کام ڈھونڈنے لگ جاتا ہے، کام ڈھونڈتا ہے، کام نہیں ملتا ہے، تو اس کو اس ملک میں کئی ساری مسجدیں نظر آئیں، یہ ایک مسجد میں چلا جاتا ہے، مسجد میں جا کر یہ اللہ کی عبادت کرنے لگتا ہے، نماز پڑھنے لگتا ہے، نماز پڑھنے کے بعد یہ شخص وہاں پر قرآن شریف کی تلاوت کرنے لگتا ہے، یہ وہاں پر زوروں زوروں سے قرآن شریف پڑھتا ہے، قرآن شریف پڑھتا ہے، تو لوگوں نے جب اس کی آواز سنی تو لوگ تو مدہوش ہو گئے، اتنی پیارے انداز میں یہ قرآن شریف کی تلاوت کر رہا تھا۔ جب لوگوں نے آ کر اس کو سنا تو لوگ تو بڑا ہی خوش ہوئے، اس شخص سے آ کر کہنے لگے حضرت آپ قرآن بڑا اچھا پڑھتے ہیں، آپ اگر برا نہ مانیں تو آپ ہمارے بچوں کو قرآن شریف کی تعلیم دینے لگیں، آپ اگر برا نہ مانیں، اگر آپ کو ٹائم ہو تو آپ ہمارے بچوں کو یہ قرآن شریف پڑھنا سکھا دیں اسی انداز میں۔ تو وہ شخص کہنے لگا مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، میں سکھا دوں گا۔ تو وہ شخص وہیں پر ان بچوں کو، وہاں کے بچوں کو علم دین سکھانے لگا، اور اس کے بعد کچھ ٹائم کے بعد وہ شخص یہاں کے لوگوں کو نماز بھی پڑھانے لگا، کیونکہ ہلکے ہلکے ان کو پتہ لگ گیا تھا کہ یہ شخص بڑا ہی نیک آدمی ہے، پرہیزگار ہے، نماز اس کے پیچھے پڑھنے لگے، بڑا ہی پیارا انداز تھا اس کا۔ جب کافی وقت گزر گیا، یہ بستی والے لوگ اس شخص کو پوری طریقے سے سمجھ چکے تھے کہ بڑا ایماندار ہے اور بڑا ہی پرہیزگار ہے، نیک آدمی ہے، اللہ والا ہے۔ تو ایک دن آ کر وہ بستی والے کہنے لگے کہ حضرت صاحب آپ سے ایک بات کہنی ہے، اگر آپ برا نہ مانیں۔ تو کہنے لگے جی کہیے۔ کہا حضرت ہماری بستی میں ایک لڑکی ہے جو بڑی ہی غریب ہے، اس کے والد نہیں ہیں، اکیلی رہتی ہے بیچاری، بڑا ہی غریب ہے اور خوبصورت ہے، بڑی پیاری ہے، لیکن غریب ہے، یتیم ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا اس سے نکاح کر دیا جائے۔ حضرت ایک دم سوچ میں پڑ گئے، لیکن سوچنے کے بعد کہا یتیم ہے، غریب ہے، اکیلی لڑکی ہے، کہا ٹھیک ہے میرا اس سے نکاح کروا دیجیے۔ حضرت کا اس لڑکی سے، غریب لڑکی سے نکاح کروا دیا جاتا ہے۔ جب حضرت کا نکاح کر دیا جاتا ہے اس لڑکی سے، تو حضرت کے کمرے میں وہ لڑکی جب آتی ہے تو یہ شخص غریب آدمی جو حضرت تھی، جب اپنی دلہن کے چہرے پر پہلی نظر پڑتی ہے ان کی، جب اس کی گردن کو دیکھتے ہیں یہ، تو اس کی گردن میں وہی ہار سونے کا جو اس کو اپنے ملک میں ملا تھا، جو اس نے واپس کر دیا تھا، وہی ہار اس لڑکی کے گلے میں پہنا ہوا تھا اس نے۔ ماشاء اللہ، سبحان اللہ۔ یہ اس ہار کو دیکھ کر ایک دم سمجھ گئے کہ یہ تو وہی ہار ہے جو مجھے ملا تھا، میں نے ان بزرگ کو واپس کر دیا تھا، یہ تو وہی ہار ہے۔ یہ فوراً جا کر ان بستی والوں سے جا کر گفتگو کرنے لگے، ان کو بتایا کہ یہ تو وہی ہار ہے جو اس لڑکی نے پہن رکھا ہے، یہ مجھے میرے ملک میں ملا تھا، میں نے ان حضرت کو واپس کر دیا تھا، ان بزرگ کو واپس کر دیا تھا۔ اس کے بعد وہ بزرگ یہاں آ گئے تھے، کیا وہ اس لڑکی کو کوئی لگتے تھے؟ تو وہ بستی والے کہنے لگے ارے آپ وہی نیک شخص ہیں۔ کہا وہ بزرگ اسی بستی میں رہتے تھے اور یہ انہی کی لڑکی ہے، وہ بزرگ یہاں آ کر آپ کے بارے میں بہت دعائیں کر رہے تھے، آپ تو اتنے نیک انسان پہلے سے تھے اور آپ اتنے نیک نکلے، آپ ایماندار بھی ہوئے اتنے، آپ نے ہار واپس کیا تھا، آپ وہی شخص ہو۔ وہ بستی والے کہنے لگے وہ بزرگ یہاں آئے تھے اور ہم سے کہہ رہے تھے کہ ہو نہ ہو وہ اللہ والا بہت ایماندار ہے، وہ کسی نہ کسی وجہ سے اس ملک میں آئے گا، آپ لوگ یقین رکھنا وہ یہاں آئے گا اور اس کے بعد اسی لڑکی سے میری
اسی لڑکے سے میری لڑکی کی شادی کرنا اور اس کا نکاح کرنا. وہ اللہ سے دعا کرنے لگے, یا اللہ تو کچھ نہ کچھ ایسا راستہ بنا دینا جس کی وجہ سے وہ اس ملک میں آئے اور میری لڑکی سے شادی کرے, نکاح کرے. اور وہ بستی والے کہنے لگے, دیکھ لو آج تم اس بستی میں آئے اور تمہاری ایمانداری کی وجہ سے تمہیں وہ سونے کا اتنا قیمتی ہار بھی مل گیا, اور تمہاری ایمانداری کی وجہ سے اللہ کی رحمت سے اس لڑکی سے تمہارا نکاح بھی ہو گیا. تو دوستو یہی تھا آج کا واقعہ.